6327 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ بنو تمیم کے بارے میں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تین باتیں سنی ہیں جن کی وجہ سے ہمیشہ ان سے محبت کرتا ہوں۔ اس کے بعد حسب سابق ہے، البتہ اس میں دجال کا ذکر نہیں، اور یہ ہے کہ یہ لڑائی میں سب سے زیادہ سخت ہیں۔